وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کی، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بستار کے والد کی وفات پر تعزیت اور فاتح اخوانی، ایم پی اے جاوید اختر، ایم پی اے خواجہ داؤد، سردار سیف الدین کھوسا کی وزیر اعلیٰ سے تعزیت، دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات کی بھی آمد کا سلسلہ جاری۔ حکومت نے ایک بار پھر مہنگائی کا بم عوام پر گرا دیا، پیٹرول کی قیمت میں اضافے سے دیگر اشیاء میں بھی اضافہ، دالیں، چاول، چینی، گھی سب کچھ مہنگا، چکن کی قیمت میں بھی 10 سے 12 روپے اضافہ، دکانداروں کی جانب سے سرکاری ریٹ لسٹ نظر انداز، عوام پریشان۔ مہنگائی میں کافی فرق ہو گیا ہے، پیٹرول کی وجہ سے گھی کے ریٹ بہت بڑھ گئے ہیں، چینی کے ریٹ بڑھ گیا ہے، چینی 50-52 پہ آج 60-65 روپے کلو چینی بک رہی ہے، اور دالیں کافی ہائی ہو گئی ہیں، چاول مہنگا ہو گیا ہے، پرچیزنگ پاور کم ہو گئی ہے، کسٹمر لڑتا ہے یہاں آگے۔ نئی حکومت آئے گی تو ہمیں کوئی سکون ملے گا، لیکن ہمیں سکون نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ اس سے جینے سے تو بہتر ہے ہم مر جائیں، یہ چینی جو نا ہم 10 کلو لے جاتے تھے اب یہ 2 کلو بھی ہے۔ مہنگائی کی لہر نے ادویات کو بھی اپنی لپیٹ میں لے لیا، ادویات کی قیمتوں میں 30 سے 50% اضافہ، ادویات بنانے والی کمپنیوں کی منمانیاں، اپنے من پسند ریٹ مقرر، مہنگائی کی ستائی عوام، حکومت پر پھٹ پڑے۔ ہم بڑے پریشان ہوں، دوائیں مہنگا تھی جن ہوں جیوان کن وہ مر ونوں بہتر ہے، مہنگے سے گن غریب کے دے ونجے دھکے کھا کھا کے سرکاری ہسپتال وچ چڑھے گولی لکھ دے دین اکے گھنو، دوائیاں بہت مہنگی ہو گئی ہیں، سرکاری اسپتال سے تو مل ہی نہیں رہی، باہر سے بھی لیں تو بہت مہنگی ہو گئی ہیں، غریب عوام کیا کرے۔ اب رحیم یار خان میں مال گاڑی حادثے کے کئی گھنٹے گزرنے کے باوجود امدادی کاروائیاں سست روی کا شکار، اب تک صرف اپ ٹریک بحال ہو سکا، ٹریک میں رکاوٹ کے باعث دیگر شہروں میں جانے والی ٹرینیں بھی متاثر، راول پنڈی سے کراچی جانے والی تیز کام ایکسپریس میں خاتون مسافر ہارٹ اٹیک کے باعث جاں بحق، ٹرین لوتھنا اسٹیشن پر رات 2 بجے سے تحال کھڑی ہے۔ اور آپریشن کروانا ہے تو سرجیکل سامان خود لے کر جائیں، سرکاری اسپتالوں میں صحت کی سہولیات مریضوں کے لیے بن گئی خواب، نشتر ہاسپٹل ملتان میں ادویات کے ساتھ ساتھ سرجیکل سامان بھی ہوا نایاب، مناسب علاج نہ ہونے سے مریض پھٹ پڑے۔